सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन हज़रात, ये रजबुल मुरज्जब का महीना चल रहा है। आज 18 रजबुल मुरज्जब है और 22 रजब को हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नियाज़ दिलाई जाती है। तो इसीलिए आज मैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। आप हज़रात बगौर समात करें कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक कौन हैं। ये हज़रत इमाम बाक़िर के बेटे हैं। और हज़रत इमाम बाक़िर कौन हैं? हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे हैं। और हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हज़रत इमाम हुसैन के बेटे हैं। और हज़रत इमाम हुसैन हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा के बेटे हैं। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की जो वालिदा है, अम्मी है, उनका नाम उम्मे फ़रबा है, जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की परपोती है। तो मतलब यह हुआ कि हज़रत इमाम बाक़िर और हज़रत उम्मे फ़रबा का जब ये मिलन होता है तो फिर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत होती है। तो हज़रत उम्मे फ़रबा जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की परपोती है, तो इनका निकाह हज़रत बाक़िर से होना गोया कि ये बताता है कि ये जो है आपस में इन लोगों का कोई इख्तिलाफ नहीं था। ये तो गलत फहमियाँ लोगों के दरमियान पैदा की गई है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के फैमिली मेंबर और हज़रत अहले बैत अतहार के दरमियान कोई मामला था। तो ये अगर मामला होता तो ये रिश्ते नहीं होते थे। तो चुनांचे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की वालिदा हज़रत उम्मे फ़रबा है, जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की परपोती है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो आप जो है 80 हिजरी में पैदा हुए और एक रिवायत में आया कि आप 83 हिजरी में पैदा हुए। और हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा जो हमारे मसलक के इमाम हैं, जो एक बाज़ लोगों ने कहा है कि आप भी 80 हिजरी में पैदा हुए, यानी हज़रत इमाम जाफ़र सादिक और हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों एक ही साल पैदा हुए। और इसके बावजूद, हालांकि दोनों हम उम्र हैं, लेकिन इसके बावजूद हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा फरमाते हैं कि 2 साल जो मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक से तालीम हासिल की, उनकी सोहबत में रहने की सादत हासिल हुई। अगर ये मेरी जिंदगी में ये 2 साल ना होते तो इमाम नोमान जिसको हज़रत अबू हनीफ़ा कहा जाता है, वो खुद फरमाते हैं कि वो हलाक हो जाते। तो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा जैसी शख्सियत जो अल्लाह के रसूल की बारगाह में जाकर सलाम पेश किए कि अस्सलामु अलैकुम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या इमाम अल मुरसलीन, तो अल्लाह के रसूल के रोज़े से जवाब आया वालेकुमुस्सलाम इमाम अल मुस्लिमीन। तो वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा वो फरमाते हैं कि अगर 2 साल मुझे अपनी जिंदगी का हज़रत इमाम जाफ़र की सोहबत नसीब ना होती तो मैं हलाक हो गया होता। तो चुनांचे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की शान क्या है, मर्तबा क्या है, इससे आप बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो ये हज़रत इमाम जाफ़र सादिक के कुंडे की जो नियाज दिलाई जाती है, उनकी मोहब्बत में जो नज़ान अक़ीदत पेश की जाती है, तो ये इससे हमको फैज़ मिलेगा। इससे जितनी मोहब्बत हम अहले बैत से करेंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा जो है हमको नसीब होगा। चूँकि मेरे कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, कि ए महबूब आप कह दीजिए लोगों से कि मैं तबलीगे दीन पर तुमसे कोई सिला नहीं मांगता हूँ। हाँ, इतनी बात है कि मेरे अहले बैत से, मेरी इतरत से तुम प्यार करना। और यह हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अहले बैत के एक अजीम फर्द है कि जिनके बारे में हज़रत सुफियान सौरी फरमाते हैं कि मैंने कुरान के बहुत बड़े बड़े आलिम को देखा, लेकिन मेरी नजरों ने हजरत इमाम जाफर जैसा मुफस्सिर जो है मेरी नजरों ने, उससे बड़ा मुफस्सिर जो है मेरी नजरों ने नहीं देखा।
اتنے بڑے جو ہے عالم تھے آپ، اتنے بڑے مفسر تھے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک مرتبہ حضرت سفیان ثوری نے کہا کہ حضور مجھے جو آپ کچھ نصیحت کیجئے، تو آپ نے فرمایا کہ کبھی بھی فاسق و فاجر کے صحبت میں جو ہے نہ بیٹھنا، ان کی صحبت میں، کیونکہ اگر ان کی صحبت میں بیٹھو گے تو دنیا کا زنگ جو ہے چڑھے گا اور تم ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنا، چونکہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو گے تو دل کا زنگ اترے گا اور روشنی آ جائے گی۔ اور پھر حضرت امام مالک وہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام جعفر صادق کے پاس جب بھی میں گیا آپ کو 3 عبادتوں میں سے کسی ایک عبادت میں مصروف پایا۔ کبھی جب میں جاتا تو کبھی تو آپ کو نماز پڑھتے ہوئے پاتا، یا پھر کبھی آپ کو روزہ رکھتے ہوئے پاتا، یا پھر کبھی آپ کے پاس جاتا تو آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے، یعنی ان 3 عبادتوں میں سے کسی ایک عبادت میں مصروف ہوتے جب بھی میں آپ کے پاس جاتا۔ تو اس لیے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی نیک، اور یہ آپ کا نام جو صادق بولا جاتا ہے، یہ صادق آپ کا نام نہیں تھا، یہ آپ کا نام تو امام جعفر تھا۔ یہ صادق آپ کی سچائی کو دیکھ کر کے پوری زندگی میں، پوری لائف میں آپ نے کبھی جو ہے آپ نے جھوٹ بولا ہی نہیں، اسی وجہ سے آپ کو صادق کا لقب دیا گیا۔ آپ کا نام جب بھی لیا جاتا ہے تو بولا جاتا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت علی کے، حضرت فاطمہ اور حضرت علی کی نسل سے ہیں، تو لہٰذا ان سے بھی ہمیں محبت جتنی کریں گے اتنا ہی جو ہے ہمارا فائدہ ہوگا۔ خود حضرت امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں یہ جو مجھے مقام و مرتبہ ملا ہے، یہ جو مجھے شہرت ملی ہے، لوگ جو مجھ سے پیار کرتے ہیں، یہ اسی وجہ سے یہ مجھ کو مقام و مرتبہ ملا ہے کہ چونکہ میں حضرت آل رسول اہل بیت سے جو ہے یہ مجھے فیض ملا ہے، جس کی وجہ سے مجھے دنیا میں بھی پھر چاہت ملی ہے، دنیا والوں کی بھی، دنیا کے لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں۔ تو میرا مقام و مرتبہ آل رسول کی وجہ سے ہے، یہ خود حضرت امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں۔ چنانچہ آپ کا جب آخری وقت آیا، حضرت امام جعفر صادق کا جب آخری وقت آیا تو آپ اپنے کمرے میں جو ہے بند ہو گئے، یعنی لوگوں سے ملنا جلنا نہیں، لوگوں سے ملاقات نہیں، اب جو ہے تنہائی اختیار کر لیے، اللہ کی عبادت میں مشغول رہنے لگے اور اللہ کے رسول کی یاد میں مگن رہنے لگے۔ تو حضرت سفیان ثوری نے ایک مرتبہ خادموں سے کافی جو ہے منت و سماجت کی اور ریکویسٹ کی کہ میں جو ہے اپنے استاد کی جو ہے زیارت کے لیے میں تڑپ رہا ہوں، مجھے جو ہے اجازت دی جائے۔ تو حضرت امام جعفر صادق نے جب آپ کو اجازت دی تو آپ جب گئے تو آپ نے بات چیت کی، تو آپ نے فرمایا کہ حضور آپ کے 2 جملے، آپ کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے جملے یہ لوگوں کے دل بدل دیتے تھے، لوگ آپ سے ملنے کے لیے تڑپ رہے ہیں، آپ کی نگاہ، لوگوں کی نگاہیں منتظر ہے آپ کی، اور آپ اس طرح کمرے میں بند ہو گئے۔ تو فرمایا آپ نے جو جملہ فرمایا تو سنیے کہ لوگوں کے لفظوں میں بڑا پیار ہے لیکن دل میں جو ہے کوئی وفا نہیں ہے۔ تو اسی لیے دل سے محبت کرنی چاہیے اللہ کے اہل بیت اطہار سے۔ فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حضرت علی کا بغض یہ نفاق ہے اور حضرت علی کی محبت یہ ایمان ہے۔ جو میرے نبی کا فرمان ہے کہ جو منافق ہوگا وہ علی سے محبت کر نہیں سکتا، اور جو مومن ہوگا وہ حضرت علی سے بغض نہیں رکھ سکتا۔ تو اسی علی اور فاطمہ کے خاندان کے چشم و چراغ کا نام حضرت امام جعفر صادق ہے، جن کی 22 رجب کو کنڈے کی نیاز دلائی جاتی ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ لوگوں کے بہکاوے میں نہیں آئے، کہ آج لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں تو لوگوں کے بہکاوے میں نہ آئے، چونکہ یہ کنڈے کی نیاز جو دلائی جاتی ہے تو یہ حضرت امام جعفر صادق کی محبت میں دلائی جاتی ہے۔ اور یہ حضرت امام جعفر صادق کون ہے؟ حضرت باقر کے بیٹے ہیں، اور حضرت باقر حضرت امام زین العابدین کے بیٹے ہیں، اور حضرت امام زین العابدین امام
حسین کے بیٹے ہیں اور حضرت امام حسین حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما کے بیٹے ہیں. تو لہٰذا تو اہل بیت اطہار کے ایک عظیم فرد کا نام ہے حضرت امام جعفر صادق. تو لہٰذا ہمیں ان سے عقیدت و محبت رکھنی چاہیے. یہی اس کا پیغام ہے.